سن کیا تھا کہ یہ قطر میں رہتی ہیں اور کبھی کبھار یہ میکے آتی ہیں اور تقریباً ایک ماہ تک کبھی یہ میکے میں رہتی ہیں، تو وہاں پر قصر نماز پڑھیں گی یا پورا پڑھیں گی؟ دیکھیں، اچھی طرح یاد رکھیں کہ جب لڑکی میکے سے رخصت ہو کر کسی اور جگہ سسرال چلی جاتی ہے تو پھر میکہ اس کے لیے وطن اصلی نہیں رہتا ہے، لہٰذا اب اگر وہ لڑکی دوبارہ کبھی میکے میں آتی ہے تو یہ دیکھا جائے گا کہ 15 دن یا اس سے زیادہ ٹھہرنے کی نیت ہے تو پوری نماز پڑھے گی، اور 15 دن سے کم ٹھہرنے کی نیت ہے، 14 دن 13 دن تو پھر وہ قصر نماز پڑھے گی۔ لہذا چونکہ آپ نے ایک ماہ کی مدت غالباً ذکر کی تھی، اس لیے جب بھی آپ گھر تشریف لائیں اگر اتنے عرصے کے لیے ہیں تو پوری نماز پڑھیے گا۔